ہیلو گائز، السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کا ویلوگ ہوگا ہمارے میچ کے بارے میں. میچ کا ویلوگ اس لیے شوٹ کر رہا ہوں کیونکہ یہ فائنل میچ، ٹوٹل ٹیمیں 11 تھیں. ہم ٹاس جیت گئے اور ٹاس جیتنے کے بعد ہم لوگوں نے بیٹنگ کا فیصلہ کیا. اوپنر تیار ہے، پریکٹس کر رہے ہیں پیچھے. تو امید کرتے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کو بہت ہی مزیدار ویلوگ لگے گا. تو یہ ابھی پریکٹس چل رہی ہے اور بس کچھ ہی دیر میں میچ اسٹارٹ ہو جائے گا. نومی جو کہ بہت ہی کلاسیکل پلیئر ہیں ہمارے اور آج کل فارم میں بھی ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اچھا پرفارم کرے گا. یہ دیکھ سکتے ہیں، واو، واٹ اے ڈرائیو. یہ مخالف ٹیم ہے، گاؤں کی ٹیم ہے دونوں. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. سو یہ ٹیم ہے. ابھی یہ پچ کی کنڈیشن ہے، بیٹنگ وکٹ ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ 200+ کا ٹارگٹ کریں گے. 200+ ہی کریں گے تو کچھ بنے گا. سو گائز، ابھی نعمان احمد کھیل رہے ہیں. سکور ہو چکا ہے 10 اووروں میں 105 ہو گیا تھا، اور نعمان کا ہے 38 سکور 23 بولوں پر. اور ساتھ میں طارق کھیل رہے ہیں، طارق 38 گیندوں پہ 56 سکور. لال نور بولنگ کروا رہے ہیں. سو گائز، ابھی 15 اوور 104 سکور 3 آؤٹ ہو چکے ہیں. گائز یہ استاد جگی ہے، جگی نے لاسٹ 2 بولوں پہ 2 چھکے مار کے 212 کا ٹارگٹ سیٹ کیا، 213 کرنا ہے. اور کیپٹن ملک عابد علی کمیار، نظر خان لیفٹ ہینڈر. ہاں رولا پی گیا، رولا اپنے چینل کا نام رکھ باولی نہیں، کچھ مین رولا پتا کا پیا ہے؟ رولا پیا ہے 2 پیس کا 4 پیس کا. رولا پیا نیا نہیں پتا 4 پیس کی ہوں، 2 پیس کی. مزے کی گل ہے، مزے کی گل کی. سارے بولر نے نہیں پتا لگا کہ میں کی کرا رہا، 4 پیس کرا رہا. بولر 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 ٹورنامنٹ کا بہت ہی خوش نظر آ رہی ہے جگہ 11 کی ٹیم، ماشاء اللہ. جس نے مدینے جانا کر لو تیار. یہ
يا ایسی کوئی ان کے اندر چیز نہ ہے نہ کوئی ایسی بے حیائی نہ کوئی بری بات میں نبی سکین کسی بھی پٹھان کے بچان میں یہ چیز نہ ہے پٹھان فیملی چوں کٹ کے شہباز نو پیٹ بھی دیکھ لیو پیٹ بھی دیکھ لیو اوئے ساجد پیٹ بھی دیکھ لیو سکو جی جو ہماری ایڈوائس اور جو آپ کے لیے مشورے ہیں یا یا پوزیٹو لیو نیگیٹو نہ لیو یا آپ سب کے لیے فائدہ ٹھیک ہے چل گئی ہو ہریاں مارے یار کلیپنگ کر رہے ہیں یار ਕੰਜੂਸ ਕਪਤਾਨ ਇਹ ਵੱਡਾ ਦਿਲ ਵਾਲਾ ਇਹ ਹੀ ਵੱਡੇ ਦਿਲ ਵਾਲਾ
ਜਾਵੇ ਦਾ ਵੀਨਰ ਕਰ ਕੇ ਇਸ ਤੋਂ ਲਾਲ ਟੱਪ ਪਾਲੀ ਕਿਤੇ ਹੋ ਨਾ ਜਾਵੇ ਕੱਲੀ ਮੈਂ ਤਾਂ